کچھ کہے گا تو اللہ بھی بولے گا رسول بھی بولے گا. یہاں پر جگہ ہمارے پاس بہت ہے. اگر ادھر کے لوگ بالکل پیچھے کی جگہ ہے تو وہاں پر سوال ہوگا آسانی ہوگا. کہ جس کو اتنی عزت ملی
جو اس کے گھر میں جائے آدمی بیٹھتے تھے سب کے دل پر تاج تھا. دیکھیے ہم نے بادشاہوں کے گھر دیکھے ہیں, اگر ان آنکھوں سے میں صحیح تو تاریخ کے آئینے میں دیکھے ہیں, ایک وقت میں ایک کے دل پر تاج ہوتا ہے. باری باری کر کے کہیے اپنی بہن لے ہوا تو لے, اگر ایک وقت میں ایک کے دل پر تاج ہوگا اور اگر دو نے کہیں تاج پہن لیا ایک وقت تو فیصلے کے لیے تلوار آتی ہے, اور تلوار کا فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تاج نہیں اترتا سب سمے. لیکن فاطمہ کے گھر میں پانچ آدمی, پانچوں کے سر پر تاج, باپ رسولوں کے سردار, شوہر ولیوں کا سردار, کچھ جنت کی عورتوں کی سردار, دونوں بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار. اب یہ نہ کہیے گا کہ آپ نے فاطمہ کا گھر کیوں کہا, محمد کا گھر کیوں نہیں کہا. بزرگ تو وہ تھے, اب میں سب کا بولا اس کا گھر کہیے جائے تو مجھے کہنے میں جائے, میں کہا خدا نے فاطمہ ہی کا گھر کہا ہے, نے اپنے حبیب کو بیٹی دی اور بیٹی بھی اہتمام سے دی کہ شب معراج بلایا اور بلا کے نور فاطمہ عطا کیا. اس لیے کہ جب تخلیق کائنات ہوئی اور بہتر آدم بنا تو نور محمد والے محمد کس بہتر میں رکھا گیا, اور اس کے بعد یہ نسل چلی اور چلی تو ایسی چلی جو باتوں کا سیدھا بزرگ اور باتوں کا سیدھا پائے اور سے ہوتی تھی نسل حضرت عبداللہ اور جناب ابو طالب تک آئی اور سرور کائنات اور مولا علی کی ولادت ہوئی اور یہ سلسلہ نور پاکوں کا سیدھا بزرگوں میں چلتا رہا جس کو آپ زیارت تو کرتے ہیں اشد ورنہ کا تم کا نورن فلس کا بھی شاہ حاصل ہوتا ہوں. میں گواہی دیتا ہوں کیا نور ہے پاکوں کا سیدھا اسلام میں یعنی بزرگوں میں اور پاک و پاکیزہ پاؤں کے شکر آپ نور بن کے چلے بلند رکھ کے سب جاہلیت اور احتیاط سے آپ اور جاہلیت کی نکاستیں آپ کو بند نہ کر دیں. یہ نور محمد والے محمد تھا, نور رسول تھا, بارہ اماموں کا نور تھا. قرآن بھی اس کی تعریف کرتا ہے, یہ رسول کے آبا و اجداد سب کو مل سے قرآن میں آئے تھا بتاخل تو مقام راجدی ہم نے آپ کی نسل کے الٹنے پلٹنے کو سلسلے کو سجدہ کرنے والوں میں رکھا, لیکن تمام علماء یہ لکھتے ہیں کہ نور کے اللہ نے 14 ٹکڑے کیے تھے, 13 تو ظلم آدم میں رکھ دیے مگر نور کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ عرش آدم پر رکھا, اور خود انور فاطمی اسلاف انبیاء بھی جس کے محرم نہ بنے, اور جب
سرور کائنات بلائے گئے شب معراج تو پردہ معراج مجھے نور عطا کیا گیا وہ نور فاطمہ کے دنیا میں تین امین بنے یا رسول اللہ یا بیوی خدیجہ یا مولا علی اللہ نے اب سے آدم پر رکھا تھا معراج کی رات رسول کو دیا گیا اور اب سمجھ میں آیا کہ معراج رسالت کیا ہے گرو یہ رسالت نسل رسالت کا صبح قیامت تک باقی رہتا ہے کہنا آتا ہے نہ کر دو ابھی ہم نے آپ کو کثرت کثرت علماء نے تفسیر میں لکھا ہے کہ اولاد کثرت نسل ہے دنیا کہہ رہی تھی محمد کی نسل ختم ہو گئی قدرت نے کہا ہم نے آپ کو کثرت نسل عطا کی اللہ نے اور دنیا والوں میں اگر کامیابی اللہ کو ہوئی ایک وقت وہ بھی تھا جب فرعون جاتا تھا موسیٰ کا پیدا مگر ساری کوششوں کے باوجود موسیٰ فرعون کے محل میں ملے پھر جب کافروں نے یہ کہنا شروع کیا کہ محمد کے اولاد رہ گئے تو اولاد محمد کو چھپ چھپ کے قتل کرتے رہے مگر آج ساری دنیا میں محمد کی اولاد پھیلی ساری دنیا میں محمد کی اولاد پھیلی آل محمد تو اللہ نے اپنے حبیب کو بیٹی عطا کی اور وہ بیٹی جس کے لیے اس کی ماں کی روایت کی ہے زمانہ خلاف ہو گیا تھا دولت ختم ہو گئی تھی پیسہ رہا نہیں تھا اس زمانے میں یہ بیٹی باتیں کر کے میرا دل بہلاتی تھی اور مجھے سمجھ لیا ہے یہاں تک کہ چھوٹی تھی کمزور تھی فائبر کی عمر شریف تھی جب والدہ گرامی کا استعمال احمد کی روایت ہے کہ سرور کائنات نے فرمایا جنازہ خدیجہ کی رحلت کے بعد کہ ام احمد تو میری بیٹی کے ساتھ رہا کرتا امن کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوچا کہ بچی ابھی چھوٹی ہے اس لیے مجھے حکم دیا جا رہا ہے کہ میں بچی کو ادب و تہذیب سکھاؤں مگر کہتی ہیں استغفر اللہ میں ان کو ادب کیا سکھاتی میں نے ان سے ادب سیکھا امن تعجب نہ کرو اس بات کے اوپر تم عبداللہ کی کنیز ہو فاطمہ اللہ کی کنیز اور آپ ہجرت کی فرمائی مکے سے مدینے آئے اور ہوتے ہوتے زندگی کی وہ منزل آئی کہ جب رشتہ کیا جائے شادی ہو اور لوگوں نے پیغام دینا شروع کیے مالداروں نے پیسے والوں نے جتے والوں نے گھروں والوں نے ہر ایک چاہتا تھا رسول سے رشتہ ہو جائے اور رسول نے کسی کو نہیں دینا کیا پڑتے رسالت کا ہوتا میرا بیٹی کے رشتے آ رہے ہیں
موقع کی نیت نہیں نہیں کہتے. وہ ایک جملہ فرماتے ہیں مجھے اختیار نہیں خدا کو اختیار ہے, مجھے اختیار نہیں خدا کو اختیار ہے. میں کہوں گا یا رسول اللہ ہاتھ جوڑ کے آپ کا غلام عرض کرتا ہے کہ جو آپ فرمائے وہی ہم ماننے کو نہیں آئے, آپ کی بات کا ماننا ہمارا ایمان و اسلام ہے, مگر اپنے کانوں کو کیا کریں. آپ کی زبان سے جملہ ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ ہمیں اختیار نہیں, جس کو اللہ نے سارے اختیار دے دیے ہوں, کائنات کی کجیا حوالے کر دی ہوں, چاند کو دور کرنے کا اختیار, سورج کو پلٹانے کا اختیار, ستارے کو گھڑی پر بلانے کا اختیار, درختوں کو تہذیب کو جھمانے کا اختیار, سکریزوں کو تہذیب پڑھوانے کا اختیار, لالین سمیت کا مفوزت سے گزر جانے کا اختیار, اختیار کے پاس کون سا اختیار نہیں ہے. وہ اختیار جو ہر باپ کو دیا وہی آپ کو نہ دیا. اپنی بیٹی کی شادی میں بولنے کا اختیار ہر باپ کو ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جن لڑکیوں کے پاس موجود ہوتے ہیں نکاح کے وقت, تو اس وقت ایک سیرا علماء اکثر احتیاط پودے سے ہیں, نکال لوا تبیرا سنا ہوگا نکاح, کہتے ہیں اس کی اور اس کے باپ کی طرف سے نکال. تو اگر باپ کو اختیار نہ ہوتا تو نکاح کے سیرے میں باپ کا ذکر کہاں کو آتا. تو دنیا کے ہر باپ کو اختیار ہے شرط قانون نہ لاقت یا اپنی بیٹی کی شادی نہ بولے. جو سب سے بڑا باپ تھا اسی کو اختیار کر دیا کہ تم نہ بولنا. یہ آپ کیا بنوا رہے ہیں, وہی اختیار نہیں خدا کو اختیار دیں. ممکن ہے جواب دیں کہ بالکل صحیح بنوا رہا, پہلے میری بیٹی کی عظمت سمجھو پھر اس کے بعد سوال کرنا. میری بیٹی اگر صرف مسلمان لڑکی ہوگی مجھے اختیار تھا کہ جب سے مسلمان کے ساتھ چاہیے, میری لڑکی ہے معصومہ, معصومہ کی شادی رہنے معصوم سے ہوگی نہیں, میں مسلمان بناتا ہوں معصوم نہیں بناتا. کوئی مناسب رشتہ ہو تو بتائیے,
جا کر آپ کو کھڑے تو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے دوست کی زندگی شاید یہ چیزیں نہ ہو جائیں تو آپ خالی مجھے اتنا بتا دیجیے کہ آپ کیسا اس کا کیجیے میرے کو اہل ہو کسی برے رنگ میں نہ ہو کماتا ہو اخلاق کا اچھا ہو تندرست ہو صحت مند ہو یعنی ایسا لڑکا آپ چاہیں گے کہ زندگی بھر کو شکریہ ادا کرے یہ بڑا اچھا تھا اگر آپ اس کو مصیبت میں نہیں گرفتار کرانا چاہتے اور کوئی پرانی دشمنی کا بدلہ نہیں لینا چاہتے تو آپ ٹیم ویسٹر کا سوچ کے دیں جو سب سے اچھا لڑکا آپ کو ملے گا آپ کہہ کے یہ لڑکا بہت سکتا ہے اس میں دانش نہ کر اچھا کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی میں کچھ صفتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ظاہر نہیں ہونی چاہیے جب آپ اس کے ساتھ رہیے تھوڑے سے تو پتا چلتا ہے ان کا نام لڑکا تو اچھا ہے نماز روزے کا بھی ہے نیک بھی ہے کسی رنگ میں بھی نہیں ہے ٹھیک ہے میں کیا بتا ہے مرنا کنفیوز بہت ہے لیکن پیسے کا حساب ہے کیا بتا ہے مرنا اٹھان ٹھیک ہے تو اس کے بعد بہت جلدی آ سکیں بس تو اس کا جواب آپ جانتے ہیں کیا ہوتا ہے اس کا جواب ہمارے لیے اپنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے تو سب چیزیں دیکھ بھال کیا اچھا رنگا دیا تھا اب میں عالم الغیب تو ہوں نہیں جو اس کے دل کے اندر کی بات مجھے معلوم ہوتی ہوں کہ نہیں آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے تو عزیزان گرامی ہم تو یہ کہہ کے بچ جاتے ہیں کہ مالک الغیب نہیں ہے رسول نے جس کے ذمہ کر دی بیٹی کی شادی وہ تو عالم الغیب بھی ہے وہ یہ تو کہنے لگتا میں عالم الغیب نہیں ہوں درخواستیں آئیں بہت سی اللہ نے پسند کیا علی کا رشتہ جبرائیل کے رسول تک آنے میں ٹائم نہیں لگتا
یا اللہ کا فیصلہ جاتا ہے اس میں دیر نہیں ہوگی. علی جب تک آئے آئے اپنے گھر سے رسول کے گھر تک ٹھیک ہے. تو تلوار تو تمہارے لیے ضروری ہے,
رائے خدا میں جہاد کرتے ہو، تلوار کے بغیر کیسے لڑو گے؟ گھوڑا بھی ضروری ہے، دور دور لڑتے جاتے ہو اللہ کی راہ میں، سواری نہیں ہوگی تو کیسے پہنچو گے؟ یعنی تو حیدرآباد میں یہ زرا جو ہے وہ تو پہنی جاتی ہے، جو ہے کہ کپڑا بچے گا، یہ بیکار ہے، اس کو بیچو تاکہ فاطمہ کا بھائی دے سکے۔ یہ صبح قیامت تک کے لیے امت کو سبق تھا کہ نکاح سے پہلے اگر مہر ادا کر دو تو لڑکی کی شادی بغیر کچھ خصوصیت تمہیں ہو جائے گی، جو جس کا مہر دے گا اسی میں لڑکی کی شادی کر، یہ جھگڑا بھی جائے گا کہ اس نے کم دیا اس نے پیسہ دیا، فرمائشیں بھی نہیں ہوں گی، ارادوں میں کار چاہیے، کار نہیں ہم کار کا پورا کارخانہ بنا کے دے دیں آپ کو، مہر کیجیے اس حساب سے، کیا مہر دو انہیں ضلع دے جائیے اپنی 500 درہم کی ضلع دیکھیے، درہم چھوٹا کتنا ہوتا تھا، اور جب ضلع دیکھی تو رسول اللہ نے اسی میں سے مٹھی مٹھی پر اٹھا کے بانٹا، لو تم کپڑے لے آؤ، تم برتن لے آؤ، تم بستر لے آؤ، اور یہ سمجھ لیجیے آپ کہ جیسے پہلے فاطمی ہے ویسے فاطمہ زہرا کا جہیز بھی ایک سبب ہے کہ ایک فیملی کو زندگی شروع کرنے کے لیے جن بنیادی چیزوں کی ضرورت ہے وہ رسول اللہ نے بیٹی کو جہیز میں دیا، اور اس کے بعد نکاح پڑھایا، نظر تاریخ کی مدد زیادہ ہوتا ہے،
یہ سمجھ لیجیے آپ کہ جس ماحول میں لڑکی بنتی ہے وہ ماحول شوہر کے گھر میں اگر ملے یا اس سے بہتر ملے تب تو کچھ رہتی ورنہ گزارنے وہ زندگی گزارنے وہ بات الگ ہے باقی کچھ نہیں دے گی. عالموں کے گھر کی لڑکی جاہلوں کے گھر میں کچھ نہیں دے گی. مالداروں کے گھر کی لڑکی غریبوں کے گھر میں کچھ نہیں دے گی. ایمانداروں کے گھر کی لڑکی بےمانوں کے گھر میں کچھ نہیں دے گی. عزت داروں کے گھر کی لڑکی ذلیل لوگوں کے گھر میں کچھ نہیں دے گی. آپ کے گھر میں دیکھتی ہے کہ لوگ سویرے سلام کرتے ہیں آگے شوہر کے گھر میں دیکھا سویرے سویرے تقاضا کرنے والے رہ جاتے ہیں. باپ کے گھر میں دیکھا لوگ اپنے نشے رکھوا دیتے ہیں اللہ کے اور جیسے رکھواتے ہیں ویسے لے جاتے ہیں. شوہر کے گھر میں دیکھا نا تو چوری کا مال جا کے رکھا جاتا ہے زندگی مشکل ہو جائے. رسول کی بیٹی کی شادی تھی قدرت نے گھرانا دیکھا والا یہ علم کے گھر کی ملی بھی لڑکی ہے یہ عصمت کے گھر کی ملی بھی لڑکی ہے یہ نور کے گھر کی ملی بھی لڑکی ہے یہ پری جبرائیل کی ہوا کی آتی ہے یہ جنت کے کھانوں کی آتی ہے اس کے گھر میں رب العزت کا سلام آتا ہے اس کے گھر میں وحی ربانی آتی ہے. تو ایسے ہی گھر میں پوچھ رہا تو دیکھا ہے قدرت نے دیکھا پوری دنیا میں تو ایک ہی گھر ملا. علم اگر یہاں ہے تو وہاں بھی ہے. نور اگر یہاں ہے تو وہاں بھی ہے. حکمت اگر یہاں ہے تو وہاں بھی ہے. حارث اگر یہاں ہے تو وہاں بھی ہے. جبرائیل اگر یہاں خاتم ہے تو وہاں بھی خاتم ہے. خریداری گرامی لڑکی جو باپ کے گھر میں دیکھ کے جاتی ہے کوئی شوہر کے گھر میں دیکھنا چاہتی ہے باپ کے گھر سے یہ بیٹی یہ دیکھ کے جا رہی ہے کہ باپ کو ہے کہ اشارہ کے اندر جو چاند تو ہو جائے وہ کبھی رہے گی. جب شوہر ایسا ملے کہ اشارہ کرے تو سورج پہ جاتا ہے. اور جب علی و فاطمہ کی شادی ہوئی تو رسول نے عظمت علی کو بتائی اور عظمت فاطمہ کو. جب بیٹی کو علی سے بیاہ دیا تو کہا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میری بیٹی فاطمہ کو کوئی یعنی فاطمہ بھی اسی طرح پہ شادی کے رہ جاتی جیسے مریم رہ گئی. کہا اگر علی نہ ہوتے تو میری بیٹی فاطمہ کو کوئی تھا کبو اور علی نہ کہتے ہیں بڑا بردار کو. یہ دو انگلیاں ایک دوسرے کی کبو نہیں ہے یہ ایک دوسرے کی کفوا ہے. کہا اگر علی نہ ہوتے تو میری بیٹی فاطمہ کوئی برابر کا نہیں تھا. فاطمہ کی فضیلت کا اندازہ بتا دیا کہ فاطمہ تو پردے میں تھی لہذا فضائل بھی پردے میں ہے مناقب بھی پردے میں ہے معجزات بھی پردے میں ہے اقوال بھی پردے میں ہے. علی سب کے سامنے رہے لہذا علی کی ساری باتیں دنیا کے سامنے رہیں گی تو علی کو دیکھیے اور فاطمہ کو پہچانی ہے. جو کعبے میں پیدا ہوئے وہ علی
جو رسول کی گود میں پلے بولی جس نے زمانے میں سالے چوسی بولی جس نے دعوت شیرا میں نسبت کا وعدہ کیا بولی جو شب ہجرت میں امید کے سوئے بولی جو میدان بدر کے باتے بنے بولی جس کے لیے وہ ہاتھ میں سے بخار آج بولی جو خیبر میں جس کو الگ ملا بولی جو حتم میں کل ایمان بنے بولی جس کے لیے حدیث نور بولی جس کے لیے حدیث باپ بولی جس کے لیے حدیث منزلت بولی جس کے لیے حدیث سبینہ بولی جس کے لیے حدیث ولایت بولی جس کے لیے آیا تقدیر بولی جس کے لیے آیا ولایت بولی جس کے لیے آیا استقلال بولی جس کے لیے سورہ دہر بولی جو سوال دو رسول بولی جس کے لہجے میں شب معراج باتیں ہوئی بولی بتائیں گے اتنے سینے طے کر لے تو فاطمہ کے برابر آتے وہی دریا آج تک بہ رہا ہے
اب کوئی یہ بھی نہ کہے کہ امامت نفل حسین میں کئی نفل حسن میں نہ اگر بیٹی کے ذریعے نسل رسول چل سکتا ہے تو بیٹی کے ذریعے نسل حسن بھی چل سکتا ہے اور اللہ نے ان لوگوں کو جو عظمت دی اور جو بزرگی عطا کی وہ تاریخ انسانیت میں نہ کسی کو ملی ہے نہ ملی ہے سبحان اللہ دنیا کو یہ نسل کھلی اور دنیا کو یہ نورانیت کھلی فاطمہ زہرا کے بچوں سے رسول کو محبت تھی مگر دنیا کے واسطے یہ بات بہت سخت تھی کہ بچے کبھی مجھ سے رسول بچے کبھی تو سے رسول بچے کبھی زمانے رسالت کی اس رہے تھے اور کبھی سجدے میں پشتے رسول پہ آ گئے تو زمانے رسالت تھے نتیجہ یہ ہوا کہ جب رسول دنیا میں نہ رہے تو آئے رسول سے لوگوں نے چن چن بھی اپنی ادا ہوتے تھے کیا یہ حیرت کی بات نہیں ہے کہ فاطمہ زہرا اپنے باپ کے بعد روتی رہی انہیں اور کسی نے آج کے تسلی نہ دی چاہیے تو یہ کہا کہ جس کا ایسا باپ دنیا سے اڑ جائے اس کے پاس سارے مسلمان جمع ہوں اور لوگوں کے اس کے باپ کی اس کو تعزیت دے رہے ہیں اگر ہم نے تو کتابوں میں نہیں پڑھا نہیں کہ مسلمان فاطمہ کی لڑی پر تعزیت دے رہے ہیں تو اوپر کتابیں بہت ہیں رسول پر فدا رسول پر قربان رسول کے چاہنے والے یہ ہر ایک کہتا ہے لیکن جب رسول دنیا سے رخصت ہو گئے تو وہ روتا وہاں میں نہ ملا روتی بھی ملی تو باتیں مر صبح رو رہی ہے شام رو رہی ہے صبح رو رہی ہے شام رو رہی ہے ہر وقت گریا کر رہی ہیں ہر وقت گریا کر رہی ہیں بچوں کو دیکھا رونے لگی تمہارا چاہنے والا نانا کہا گیا میرا آپ کو دیکھا رونے لگی جو اس میں نماز پڑھاتا تھا کہا گیا ممبر کو دیکھا رونے لگی جو اس پر خطبہ پڑھتا تھا کہا گیا لوگوں نے آج کی شکایت کی یا نہیں فاطمہ کے رونے سے ہمارا کاروبار دخل ہو گیا روایت بہت مشہور ہے اگر آپ ایک بات سوچیے جناب سیدہ گھر مسجد سے ملا ہوتا تو جو بھی ڈسٹربینس ہوتا ہوگا وہ جو کاروبار مسجد میں ہوتا ہے اس میں ہوتا ہوگا باقی ایک غریب و کمزور بی بی اپنے گھر میں بیٹھ کے رو رہی ہے تو پورے مدینے کا کیا اثر ہے؟ ارے آپ مجھے ایک بات سے بتائیے کوئی بی بی شہر میں اپنے پیٹر لگا کے تو روتی نہیں کیا گلی مجھے میں آواز کر رہی ہے ارے وہ خاموشی سے روتی تھی اپنے گھر میں لیکن فاطمہ کا یہ رونا بھی گوانا نہیں ہوا مولا علی نے بیت الحزن بنا دیا ایک حجرا تیار کر دیا جس کا نام بیت الحزن رکھا گیا اور سیدہ سے کہا کہ آپ یہاں بیٹھ کے رویا کیجیے سویرے علی پہنچا دیتے وہاں اور شام کو لے آتے تھے رسول کے بعد بی بی زندہ ہی کہنے نہیں بارہ کہنے زندہ نہیں وہاں بیٹھ کے روئی اور جب
شہید ہو گئی تو اجرا خالی ہو گیا. اب کونے میں بنا ہوا تھا بنا رہا. 50 برس کے بعد جب حسین شہید ہوئے تو جناب ام البنین نے اسی حجرے میں بیٹھنا شروع کیا اور جہاں نانا پر رویا جاتا تھا وہاں دروازے پر رونا شروع کیا. واہ حسین آئے میرا حسین. اور عزیزان گرامی تاریخ لکھتی ہے کہ جب سیدانیاں سچ سے چھوٹ کے آئیں تو بی بی ام البنین کے ساتھ بنی ہاشم کی بیویاں بھی جاتی تھیں اور حجرے میں بیٹھ کے روتی تھیں. کون جاتا تھا کون نہیں جاتا تھا یہ تو مجھے نہیں معلوم, لیکن اتنا میں جانتا ہوں کہ جناب ام البنین کی 3 بہویں تھیں. 4 بیٹے تھے مگر 1 بیٹے کی شادی نہیں ہوئی تھی اپنے شادی 3 بیٹوں کی شادیاں ہو گئی. لہٰذا 3 بہویں تھیں. 1 بیٹی تھی حضرت مسلم کی زوجہ. یہ 4 بیویاں تو ماں کے ساتھ ضرور رہتی ہوں گی اور بیویاں